ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل الله لا إله إلا هو الحي القيوم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین ایم ایس اسلامک مووی اسٹوڈیو سے آپ کا میزبان محمد محمود آپ کی خدمت میں حاضر ہے ناظرین آج ہمارے ساتھ قاری امتیاز صاحب موجود ہیں ناظرین قاری امتیاز صاحب کی آپ اکثر ویڈیو ایم ایس اسلامک مووی اسٹوڈیو چینل کے اوپر دیکھتے رہتے ہیں اور بالکل نکال نہیں ہو تو وہ بھی بتا دینا کیسے نکال سکتے ہیں جی بالکل جی جی قاری امتیاز صاحب آپ لکھیں نبینا ساتھ لکھ لیں تاکہ وہ پھر آسانی کے ساتھ آپ کو ویڈیو مل جائے گی قاری امتیاز صاحب جو ہیں وہ بالکل آنکھوں سے نبینا ہے 100% اور بالکل اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو آنکھوں کی بینائی عطا فرمائے اور انشاءاللہ آج بھی یہ ہمیں کچھ تلاوتیں کچھ نعتیہ کلام مختصر یہ ہمیں امام کعبہ کی آواز میں اور مختلف آواز میں قراء کرام کی آواز میں اور یہ حافظ قرآن بھی ہیں اور یہ قاری القرآن ہیں انشاءاللہ ہمیں سنائیں گے جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام و رحمۃ جی کر صاحب کیا حال ہیں جی ٹھیک الحمدللہ کا شکر جی کر صاحب آپ شروع کریں عبد الرحمٰن سدیس کی آواز میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ان کی کچھ آیات سنا دیں آپ بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول سبحان اللہ ماشاءاللہ سعود و شریم کی آواز میں جی ولما بلغ اشده آتيناه حكما وعلما آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ما شاء الله ماهر المواكلي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم
قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. ما شاء الله جي مشعر بن راشد جي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. ناظرین قاری امتیاز صاحب جو ہیں وہ بالکل آپ ان کو سنتے رہتے ہیں ایم ایس اسلامک مووی اسٹوڈیو چینل کے اوپر. بالکل یہ قاری القرآن ہے اور میں تو کہوں گا حافظ قرآن کی شان پھر آنکھوں سے نبینا ہے یہ. تو ان کے ساتھ کافی مطلب کوئی ضروری نہیں ہوتا کہ آپ حافظ قرآن بن جائیں اور آپ سارا کچھ یعنی کہ علم آپ کو ہو عمل آپ کریں نا. تو بالکل اس طرح کے کچھ میں ہر ایک کو نہیں کہتا, کچھ قاری صاحبان اس طرح کے اکثر یہ کام کرتے ہیں, ان کو علم بھی ہے لیکن عمل نہیں وہ کرتے. اکثر مسائل میں وہ ان کو بھی وہ ٹھیس پہنچاتے ہیں حالانکہ یہ نبینا ہے آنکھوں سے. اور بالکل ہم میں زیادہ اوپن ہو کے بات نہیں کر پا رہا, مطلب میں چاہتا ہوں کہ کچھ جو ایسے قاری ہیں وہ سمجھیں کہ قرآن جس طرح پڑھنا لازم ہے اس کو سمجھ کر پڑھنا بھی لازم ہے, ٹھیک ہے. اور بالکل وہ انشاءاللہ سمجھیں گے. اور ادریس ابکر صاحب جی آپ وہ بھی سنائیے گا جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفتر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا بزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيرة لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ
نافرة إلى ربها ناظرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا كلا إذا بلغت التراقي فقيل من راق وذم أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك إلى ربك إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر أليس ذلك بقادر بقادر على أن يحيي الموتى. اللہ اکبر. ناظرین بالکل آپ بھی یہی چاہتے ہوں گے کہ یہ قاری صاحب جو ہے وہ پڑھتے رہیں اور ہم سنتے رہیں. بالکل آج ہماری ٹیم بھی یہی چاہتی تھی لیکن ٹائم شارٹ کی وجہ سے ٹائم کی کمی کی وجہ سے ظاہری بات ہے کہ کچھ احباب کو چھوٹے کلپس جو ہیں وہ وائرل کرنے میں آسانی ہو جاتی ہے, واٹس ایپ پہ وائرل کرنے میں آسانی ہو جاتی ہے, اس وجہ سے ہم ٹائم کو ملحوظ خاطر رکھتے ہیں. اور بالکل ہم انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو مزید ان کی جو کاپیز ہیں وہ علماء کرام کی وہ آپ کو دکھائیں گے. مزید اس ٹائم کی ویڈیو کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں. السلام علیکم.